اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ المعروف من غیر رؤیت والخالق من غیر رویت الذی لم یزل قائما دائما اذ للسماء ذات ابراج ولا لیل داج ولا بحر ساج ولا ارض ذات مہاد ولا خلق ذریت ماد والصلاة والسلام وتحیت والاکرام علی نبی الرحمت وخازن المغفرت وقائد الخیر والبرکت ومنتظ العباد من الہلکت سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد صلوات پڑھتے ہیں والأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس يطهرهم تطهيرا صلوات پڑھ دے محمد والے محمد کی اجازت ہے جی نوکری کا آغاز کیے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بی بی پاک کے قاتلوں پہ لعنت بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات یہ حج 13 رجب کی یاد سمجھو یہ حج 13 رجب کی یاد سمجھو نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگا ہے یہ حج 13 رجب کی یاد سمجھو نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگا ہے میرا دل ہے میں ہر حاجی سے پوچھوں علی کا گھر تجھے کیسا لگا ہے جو بندہ جشن امیر سننے آیا ہے میرا دل ہے میں ہر حاجی سے پوچھوں علی کا گھر تجھے کیسا لگا ہے 13 رجب المرجب بی بی فاطمہ بنت اسد اللہم صلی علی محمد وآل محمد خانہ توحید کے بارگاہ کے قریب آ گئے اور یاد رہے کہ اسی خانہ توحید کی بارگاہ کے قریب ایک نبی کی ماں آئی تھی اسی خانہ کعبہ کے پاس ایک نبی کی ماں آئی تھی اس بی بی کا نام تھا مریم اس بی بی کا نام تھا فاطمہ بنت اسد اس بی بی کے پاس حویلی بھی نہیں تھی
शोहर भी नहीं था, कोई जगह भी नहीं थी जहां जाके कोई रहाइश कर सके, और इस बीबी के पास शोहर भी है, हवेली भी है, ऐसी कोई शर्त भी नहीं। जो बंदा जिसने अमीर सुन रहा है उसे ऐन नज़ूल ईसा के वक्त निकाल दिया, उसे ऐन नज़ूल ईसा के वक्त निकाल दिया, इसे ऐन नज़ूल अमीर के वक्त बुला लिया। उसे निकाला क्यों, इसे बुलाया क्यों? जो बंदा जश्न सुनने आया है उसे निकाला क्यों, इसे बुलाया क्यों? अजब नहीं परवरदिगार की आवाज है। मैंने ईसा को निकाल के भी तौहीद बचाई है, मैंने अली को बुला के भी तौहीद बचाई है, मैंने मरियम को निकाल के तौहीद बचाई है, मैंने फातिमा को बुला के तौहीद बचाई है। आओ सारे मातमी तौहीद की बारगाह में सजदा रेज़ होके पूछते हैं, ए परवरदिगार या रब, तू गफ्फार ज़नूब है, तू सत्तारुल अय्यूब है, तू गुनाहों को बख्शने वाला है। मेरे मालिक, उसके पास तो शोहर भी नहीं है, इसके पास तो हवेली भी नहीं है, उसे तूने निकाला क्यों, इसे बुलाया क्यों? परवरदिगार कहता है, गुस्ताख न बन, मैंने मरियम को निकाल के भी तौहीद बचाई है, अली की माँ को बुला के भी तौहीद बचाई है। अच्छा मेरे मालिक, तूने तौहीद बचाई है तो बता ईसा को निकाल के किस तरह तौहीद बचाई है? परवरदिगार की आवाज आती, अगर मैं ईसा को काबे में विलादत कर देता, अगर मरियम ईसा को काबे में विलादत कर देती तो आज ईसाइयों के पास बड़ी दलील हो जाती कि अल्लाह का बेटा था तो अल्लाह के घर में पैदा हुआ। सुन रहे हैं उनको सलाम, अल्लाह का बेटा था तो अल्लाह के घर में पैदा। अच्छा मेरे मालिक, तूने इस तरह तौहीद बचाई है तो बता अली की माँ को बुला के किस तरह तौहीद बचाई है? बता अली की माँ को बुला के किस तरह तौहीद बचाई है? आवाज़े परवरदिगार आती, गुस्ताख ना बन। जो बंदा समझता है मार्फत की बात है, गुस्ताख ना बन। मैंने अली की माँ को भी तो बुला कर तौहीद बचाई है। अच्छा मेरे मालिक, किस तरह तौहीद बचाई है? फरमाया, मुझे खबर है कि दुनिया ने अली को अल्लाह का बेटा नहीं अल्लाह कहना है, दुनिया ने अली को अल्लाह का बेटा नहीं अल्लाह कहना है। मैंने अली की माँ को खाना तौहीद में बतला दिया कि हर 13 रजब को शिया सुन्नी इकट्ठे होकर कहेंगे 13 रजब को अली घर में आया, अली अल्लाह के घर में आया, अली अली का अल्लाह के घर में आया। मैंने दुनिया भर को बता दिया अली और है, अल्लाह और है। जो बंदा सुन रहा है उनको सलाम, अली और है, अल्लाह और है। बाबा से बुलंदतर सलावत। कतई कोई भी बंदा बात बीबी फातिमा बिनते असद की तौहीद के घर में मेहमान होने पर एतराज ना करे, और वो मासूम है, मासूम ना होती तो काबे में ना होती, मासूम ना होती तो काबे में ना होती। 13 रजबुल मुरज्जब बीबी काबे में गई, खुदा जाने अली जाने। 13 रजब को बीबी काबे में आई। मजमा बैठा है माशाल्लाह फैसलाबाद का, ज़हीन चेहरे तशरीफ फरमा है। कोई बंदा मुझे उठकर बताए कि नबी कुरान लेने कहीं गया हो। जो बंदा सुन रहा है उनको सलाम कि नबी कुरान लेने, भाई नबी तो मिंबर पे है तो कुरान मिंबर पे आ रहा है, नबी मस्जिद में है कुरान मस्जिद में आ रहा है, नबी मैदान में है कुरान मैदान में आ रहा है, नबी घर में है कुरान घर में आ रहा है। तो को क्या हस्ती होगी कि 16 रजबुल मुरज्जब नबी जो कुरान लेने कहीं नहीं गया वो अली को लेने खाना तौहीद में चले गया, जो कुरान लेने नहीं कहीं गया वो अली को लेने के लिए खाना तौहीद में चले गया। और हयातुल क़ुयूम में अहले सुन्नत की किताब है हयातुल क़ुलूब, अल्लामा मजलिसी अलैहि रहमा लिखते हैं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा खाना तौहीद के अंदर दाखिल हुए और बीबी फातिमा बिनते असद ने शेर खुदा मुश्किल कुशा हाजित रवा को अपनी गोद में उठाया हुआ है। और कहते हैं अल्लामा मजलिसी अलैहि रहमा कहते हैं कि नबी ने फौरन अपने दोनों हाथ लहराए और कहा, ए अम्मा ये मेरी अमानत मुझे दे दे, ये मेरी अमानत मेरे हवाले कर दे। नबी ने अपने हाथों पे अली को उठाया, नबी ने अपने हाथों पे अली को उठाया, अली ने यूं
رسالت کی طرف دیکھا اور اپنی آنکھیں کھول لی. امامت نے رسالت کو دیکھا. امامت نے رسالت کو دیکھنا تھا یا رسالت نے امامت کی خوراک کا بندوبست کیا؟ یا امامت کی خوراک کا بندوبست کیا؟ نبی نے فوراً اپنا لعاب دہن امام علی کے دہن میں دیا. یعنی نبوت کے سینے سے علم کے چشمے پھوٹ پھوٹ کے امامت کے دہن میں منتقل ہو رہے تھے. اور نبی نے فوراً کہا اے میرے اللہ میرا جی چاہتا ہے، اے میرے اللہ میرا جی چاہتا ہے میں علی کو اس طرح لوری دوں جس طرح مکے میں ابو طالب نے مجھے لوری دی تھی، جس طرح مکے میں مجھے ابو طالب نے لوری دی تھی. علامہ مجلسی علیہ رحمہ لکھتے ہیں نبی باہر گئے خانہ توحید سے، باہر جا کے علی کو ہاتھوں پہ اٹھایا ہوا، باہر جا کر یا علی لحموں کا لحمی، یا علی دموں کا دمی، یا علی بغضوں کا بغضی، یا علی عدووں کا عدیوی، یا علی تیرا گوشت میرا گوشت ہے، یا علی تیرا جسم میرا جسم ہے، یا علی تیرا خون میرا خون ہے، یا علی تیری ہڈیاں میری ہڈیاں ہے، یا علی تیرے دوست میرے دوست ہے، تیرے دشمن میرے دشمن ہے. انت منی و انا منکا، تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. تو مجھ سے ہے میں تجھ سے. نبی ابھی لوری دے ہی رہے تھے کہ نبی کو اپنے پروں پہ جبریل کی پروں کی سرسراہٹ محسوس ہوئی. نبی کو اپنے قدموں میں جبریل کے پروں کی سرسراہٹ محسوس ہوئی. جبریل حاضر ہوا اور کہا اللہ کہہ رہا ہے گھچے سارے میرے علی سارا تیرا. کہہ دو یہ آنکھیں عین اللہ ہے، یہ چہرہ وجہ اللہ ہے، یہ زبان لسان اللہ ہے، اس کے دوست رضی اللہ ہے اور اس کے دشمن لعنت اللہ ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. برباد محمد محمد بلندر صلوات. اور تاریخ گواہ ہے کہ میرے مرشد علی نے اس بات پر بڑا ناز کیا ہے کہ جو رسول نے امام علی کو اپنی زبان اقدس چسائی. کیا بات ہے، کیا بات. ایک واقعہ سنایا جا رہا. بسم اللہ. کوفے کا ممبر تھا، توجہ کا طلبگار ہوں. کوفے کا ممبر تھا، یا علی تشریف فرما تھے کہ ایک صحابی اٹھ کر کہا یا علی جو سوال پوچھ رہے ہیں فوراً جواب، جو بھی سوال پوچھے فوراً جواب. وجہ کیا ہے؟ علی نے کہا ہاذا صفت اللہ ہے، ہاذا لعاب رسول اللہ. یہ جو میرے سینے میں علم ہے یہ رسول کے زبان چوسنے کا علم ہے. یا ایک شرارتی بندہ اٹھ کر کھڑا ہوا یا علی پھر تیرا تو کوئی کمال نہیں، یہ تو اس لعاب کا کمال ہے. علی نے کہا گستاخ نہ بن، ابھی صرف لعاب بولا ہے، لہو نہیں بولا. یہ بندہ سن رہا ہے، ابھی صرف لعاب بولا ہے، لہو نہیں بولا. بابا سے بلندر صلوات. ابھی صرف لعاب بولا ہے، لہو نہیں بولا. کیا بات. اے میرے مالک تیرا اسلوب یہ ہے کہ پروردگار سے مخاطب، اجازت چاہتا ہوں اور آپ کی سماعت کا طلبگار ہوں. بسم اللہ بسم اللہ. پروردگار عالم تیرے اسلوب کا طریقہ یہ ہے کہ تیرا تکلم یہ ہے جو بندہ سمجھتا ہے. خاموشی کا طلبگار ہوں. پروردگار عالم تیرے اسلوب کا طریقہ یہ ہے کہ تیرا تکلم یہ ہے تو بعض نام لیتا ہے اور بعض نام نہیں لیتا. تو بعض بابر بھائی تو بعض نام لیتا ہے اور بعض نام نہیں لیتا، صرف اشارہ کرتا ہے. میرے بھائی تو نے قرآن میں کہا کوئی مالک نہیں سوائے تیرے اور ایک من کے. کوئی مالک نہیں سوائے تیرے اور ایک من کے. میرے مالک وہ من ہے کون کہ جس کے بارے میں تو کہہ رہا ہے کہ وہ شفاعت کرے گا؟ میں نے کروانی ہے شفاعت، مجھے چاہیے بخشش، میں اس من تک کیسے پہنچوں؟ فرمایا قرآن سے جا کے پوچھ، قرآن سے جا کے پوچھ. رضا بھائی میں قرآن کے پاس گیا، میں نے دونوں ہاتھ باندھے ہوئے کہا اے علی کے خاموش ذاکر. میں نے اس بندے میں ساری بات کمپلیٹ کر دی. اے علی کے خاموش ذاکر
یہ تو بتا وہ من ہے کون جس کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ شفاعت کرے گا، وہ بخشش کرے گا؟ کیا کہا اس کا حکم ہے، نام میں نے بھی نہیں بتانا، صرف اشارہ دینا ہے، نام میں نے بھی نہیں بتانا، صرف اشارہ۔ اچھا تو قرآن کہہ رہا ہے، چل تو اشارہ دے، میں تیرے پیچھے چلتا ہوں۔ قرآن نے کہا وہ من ہے، میں نے کہا وہ ابراہیم ہے، وہ اسماعیل ہے، وہ عیسیٰ ہے، وہ ہارون ہے، وہ یوسف ہے، وہ مصطفیٰ ہے، بتا نام تو بتا۔ کہا میں نشانی دیتا ہوں، تو میرے پیچھے پیچھے چلتا ہوں۔ سورہ یاسین سے ایک آیت نے سر اٹھایا، سورہ یاسین سے وَمِن ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِندَهُ، اور کوئی شفاعت نہیں کرے گا اس دن، اور ایک من ہوگا۔ جو بندے سمجھتے ہیں ان کو سلام، آپ کی سماعت کا ماشاءاللہ بہت شکریہ۔ کوئی شفاعت نہیں کرے گا اس دن، اور ایک من ہوگا۔ میں نے کہا وہی تو من ڈھونڈ رہا، بتا دے وہ من ہے کون۔ قرآن سے آواز آئی وَمِن ذَا الَّذِي يَقْرِضُ اللَّهُ الْقَرْضَ الْحَسَنَ، اور وہ من ہے جو اللہ کو قرضے دیتا ہے۔ تو بندے سمجھ رہے ہیں ان کو سلام؟ اور وہ جو من ہے اللہ کو قرضے دیتا، اچھا اللہ کو قرضے دیتا ہے، نشانی تو دکھا۔ کہا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَسُخْتَ مَرْضَةِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ، اور وہ من انسانوں میں رہتا ہے جو ہجرت کی رات بستر پہ سویا اور اس نے مرضیاں خرید لی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، زبان کے ساتھ دل بولا، زبان کے ساتھ دل بولا۔ اور عمر انسانوں میں رہتا ہے جو ہجرت کی رات بستر پہ سویا اور اس نے مرضیاں خرید لی۔ اچھا انسانوں میں بتایا، چہرہ تو دکھا۔ جو بندہ جشنیہ میٹ سننے آیا ہے، قرآن سے ایک اور آیت نے سر اٹھایا وَقُلْ كَفَى بِاللَّهِ يَبْقَى وَجْهَ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات۔ وَقُلْ كَفَى بِاللَّهِ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ، اور اس دن ہر چیز ہلاک ہو جائے گی، بچے گا تو وہ جو اللہ کا چہرہ ہے، جو اللہ کا چہرہ ہے بچے گا تو وہ جو اللہ، اچھا جو اللہ کا چہرہ ہے۔ میرے مالک انہوں نے تو ہجرت کی رات والا بھی نہیں ماننا، انہوں نے تو وجہ اللہ بھی نہیں ماننا، انہوں نے تو قرض دینے والا بھی نہیں ماننا۔ میرے مالک ترس کر دے، رحم کر دے، تو قرآن میں نشانیاں دیے جا رہا ہے، نام نہیں بتا رہا۔ میرے مالک نام بتا۔ کہا پیغمبر سے جا کے پوچھ، کہا پیغمبر سے جا کے پوچھ۔ میں کہ پیغمبر کے دروازے پہ گیا، دونوں ہاتھ جوڑے، میں نے کہا اے خاتم المرسلین، اے شفیع المذنبین، اے انیس الغریبین، اے رحمت للعالمین، اے راحت العاشقین، اے مراد المشتاقین، اے شمس العارفین۔ کیا بات ہے، کیا بات۔ میں گیا تھا اللہ کی بارگاہ میں نے وہ من ڈھونڈ رہا ہے۔ اس نے کہا قرآن سے پوچھ، اس نے پھر تیرے پاس بھیج دیا، بتا وہ من ہے کون؟ کہا تو دیکھے گا وہ من، کہنے بارش ہو جائے گی بھائی۔ کیا بات ہے۔ کہا چل میرے ساتھ غدیر کے مقام پہ، من کنت مولا فہذا علی مولا، علی حق نعرہ حیدری، من کنت مولا ہو فہذا علی مولا۔ واہ واہ واہ۔ وہاں بھی ایک اٹھا لعنتی ہو گیا، یہاں بھی ایک اٹھا لعنتی ہو گیا۔ حیات القلوب میں علامہ علی متقی لکھتے ہیں، حیات القلوب میں علامہ علی متقی لکھتے ہیں ابلیس کے پاس کثرت تھی سجدوں کی، کیا بات۔ کثرت تھی ابلیس کے پاس سجدوں کی، 6.5 لاکھ سال کی عبادت، 50 ہزار سال کے سجدے، انکار بھی پروردگار کا نہیں، انکار بھی حجت کا، انکار بھی پروردگار کا نہیں، انکار بھی حجت کا۔ کیا پروردگار نے وہاں یہ کہا رک جا بھائی معافی مانگ لے یا تھوڑی دیر سوچ لے یا قیامت والے دن لے کے آ جا؟ وہ تو غفار الذنوب ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ 6.5 لاکھ سال کی عبادت، 50 ہزار سال کے سجدے، وہ تو رحمت للعالمین کا بھی رحمت للعالمین ہے۔ بے شک بے شک۔ 6.5 لاکھ سال کی عبادت کہاں گئی؟ میں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ بسم اللہ۔
नाम अली लिया ना करो तुम नमाज में। हाँ हाँ सजाद शाह जी, नाम अली लिया ना करो तुम नमाज में, मस्जिद में लोग कहने लगे मुझको टोक कर। नाम अली लिया ना करो तुम नमाज में, मस्जिद में कहने लगे लोग मुझको टोक कर। मैंने कहा अली मेरी सांसों में है बसा, मैं किस तरह नमाज पढ़ूं सांस रोक कर। क्या बात है, वाह वाह, अली हक नारे हैदरी। अली मेरी सांसों में है बसा, मैं किस तरह नमाज पढ़ूं सांस रोक कर। कदम कदम पे हदी एतबार लगता है, कदम कदम पे हदी एतबार लगता है, उसके हाथ में कुल इख्तियार लगता है। नुसहरियों की निगाहों का कुछ कसूर नहीं, वो है ये ऐसा कि परवरदिगार लगता है। अली हक नाराए हैदरी। 50-50 हजार साल के सजदे, इनकार भी परवरदिगार का नहीं, इनकार भी हुज्जत का। क्या बात है। खुदा ने यहाँ ये रुक के नहीं कहा कि रुक जा माफी मांग ले या ठहर जा या क़यामत वाले दिन लेके आ जाना। खुदा ने कहा फ़ख्रुल्लाह निकल जा मेरे दरबार से, तू पर क़यामत तक के लिए मेरी लानत हो। वाह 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 वाह। आज सारे मातमी तौहीद की बारगाह में सजदा रेज़ होके पूछते हैं, ए बारी मालिक, तू गफ्फार ज़नूब है, तू सत्तारुल अयूब है, तूने इतनी जल्दी लानती क्यों बना दिया? फरमाया हुज्जत भी पहली है, मुनकर भी पहला है। हुज्जत भी पहली है, मुनकर भी पहला है। आज इसे मैं इसकी इबादतों की वजह से माफ कर देता तो क़यामत वाले दिन बड़े बड़े मुनकर नमाजों के टोकरे सर पे उठाए हुए कहते, उसको भी उसकी इबादत की वजह से माफ किया था, हमें भी हमारी इबादतों की वजह से माफ कर। मैंने उसे लानती बना के बता दिया, जब मैं सफीउल्लाह का मुनकर बर्दाश्त नहीं करूंगा तो अली वली। जब मैं सफीउल्लाह का मुनकर बर्दाश्त, 2 मिनट बस, तो अली वलीउल्लाह का मुनकर कैसे बर्दाश्त करूं? खुदा ने कह दिया फ़ख्रुल्लाह तो इला यौमिद्दीन, निकल जा मेरे दरबार से, ऊपर क़यामत तक के लिए मेरी लानत हो। अब तारीख गवाह है, तवज्जो का तलबगार हूँ। आखिरी टॉपिक और मिंबर आपके हवाले। तारीख गवाह है, खुदा ने जब बारगाह तौहीद से उसको निकाल दिया तो वो बारगाह तौहीद के दरवाजे पे खड़ा हो गया। खुदा ने कहा जा क्यों नहीं रहा? हालांकि कोई चीज ऐसी नहीं जो इल्म कुदरत के बाद अंदर ना हो। खुदा ने कहा जा क्यों नहीं रहा? उसने कहा मुकाबला करूंगा आदम की नस्ल का, भटकाऊंगा इंसानों को। खुदा ने कहा किस तरह भटकाएगा, किस तरह भटकाएगा? उसने वहां ये नहीं कहा मैं मुसल्ले खींचूंगा, मैं तवाफ रोकूंगा, मैं ज़कात रोकूंगा या मैं नमाज रोकूंगा। उसने ये कहा मैं सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा और आदम की नस्ल को सिराते मुस्तकीम से हटाऊंगा। सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा और आदम की नस्ल को सिराते मुस्तकीम से हटाऊंगा। सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा और आदम की नस्ल को सिराते मुस्तकीम से हटाऊंगा। तारीख गवाह है कि मस्जिद नबवी थी, मिंबर था, रसूल तशरीफ फरमा थे कि एक सहाबी उठकर खड़ा हुआ और पूछा या रसूलल्लाह मा हाज़ा सिराते मुस्तकीम, या रसूलल्लाह ये सिराते मुस्तकीम क्या है? सहाबी ने सवाल किया, नबी ने रुख फेर लिया। सहाबी उठ के इधर आया, नबी ने रुख फेर लिया। अल्लामा अली मुत्की लिखते हैं कि तीसरी मर्तबा सहाबी उठकर खड़ा हुआ, या रसूल चुप ही थे कि मस्जिद के दरवाजे से हल अता वाली चादर ओढ़े हुए अबू तालिब का बेटा और मोहम्मद का नाना, हसनैन का बाबा, दुर्रे नजब, शेख जली, नूरे जली, अलीउल मुर्तजा अंदर मस्जिद के तशरीफ फरमा है। या नबी ने अपने दाएं हाथ को बुलंद किया और अंगुश्त शहादत वाली उंगली अली की तरफ करके कहा हाजा अली सिराते मुस्तकीम, ए अली तू सिराते मुस्तकीम है। और आखिर पे अली के नाम से जलते हो तुम तो यूं ही सही, अली के नाम से जलते हो तुम तो यूं ही सही। कदम कदम पे अली के मैं गीत गाऊंगा,
خدا تو محشر میں دوزخ میں تجھے پھینکے گا، میں یہی نام علی سے تجھے جھلاؤں. بابا سے بلند تیز سلامات، بولو بولو سکی سردار کلندر. نہیں